السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویلکم مرحبا بکم للجميع آج کی ویڈیو میں ایک اور قرآن دعا سیکھیں گے یہ دعا ہے حضرت ایوب علیہ السلام کی سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کیجئے جزاک اللہ خیرا تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم وأيوب إذ نادى ربه وأيوب إذ نادى ربه أني وأيوب اور دیکھو ایوب علیہ الصلات والسلام کو اذ نادا ربہ جب انہوں نے پکارا اپنے پروردگار کو ٹھیک ہے وأيوب اذ نادا ربہ انی کیا پکارا مسنی الضر انی مسنی مسنی الضر انی مسنی الضر وأنت أرحم الراحمين أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين ٹھیک ہے اپنے پروردگار کو پکارا کہ مسنی مجھے لگ گئی ہے الضر یہ تکلیف ٹھیک ہے وانت اور آپ ارحم الراحمین ہے تمام رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والے ہیں ٹھیک ہے دیکھیں ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو تکلیف لگ گئی تو اللہ کو پکارا ٹھیک ہے اور ہمیں بھی چاہیے ہر تکلیف میں اپنے پروردگار کو پکارے اللہ کو پکارے اور اللہ کی طرف رجوع کرے اپنا درد بیان کرے اور اپنی تکلیف اللہ کے سامنے رکھے دنیاوی کام دنیاوی ضروریات حاجات بھی اللہ کے سامنے بیان کرے اللہ ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين سورة الأنبياء ورس نمبر 83 ہے آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں قرآن میں موجود ہے تو ہمیں اجازت دیجئے چینل کو سبسکرائب کیجئے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ